السلام علیکم، آج ہم بنا رہے ہیں لچھے دار پراٹھا۔ بہت زیادہ آسان پراٹھا ہے۔ پہلے ہم تین پیڑے بنا لیں گے۔ اب اس پیڑے کو بیلیں گے۔ اب دوسرا پیڑا بیلیں گے۔ اب پہلے پیڑے کے اوپر گھی لگائیں گے۔ اور تھوڑا سا خشک آٹا چھڑکیں گے۔ خشک آٹے سے روٹی گرتی نہیں، آپس میں یہ پیڑے گریں گے۔ اب ہم تیسرا پیڑا بیل لیں گے۔ اب اس کے اوپر پھر گھی لگائیں گے اور اوپر سے آٹا چھڑکیں گے۔ اب یہ روٹی کو بیلیے گا، اس کے اوپر ڈال دیں گے۔ اب تین پیڑے اکٹھے ہو جائیں، اب پھر گھی لگائیں گے اور آٹا چھڑک دیں گے۔ کچھ آٹا اس کو رول کر دیں گے۔ اب یہ سارے زبردست قسم کے لچھے بن گئے۔ اب اس کو پھر تین حصوں میں ڈیوائڈ کر دیں گے۔ پھر چھوٹ تین پیڑے بنا لیں گے۔
अच्छे रोटी दे लेंगे। लच्छेदार पराठा तैयार। आदि